چارہ کیا، کنویں سے ڈول نکال کے بھی دے دیا، تو لگتا ہے کہ یہ آخری زمان نبی ہے جس کا اتنا اچھا اخلاق ہے، اس نے اپنا یہ ہاتھ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اٹھایا تھا وہ کاٹ لیا، تو اب سوچنے لگا اور رونے لگا، اس کی ماں نے دیکھا کہ میرے بچے کا خون بہ رہا ہے، ہاتھ کٹا ہوا ہے، پوچھا بیٹا کیا ہوا ہے، کہا میں نے اپنا ہاتھ کاٹ لیا ہے، یہ ہاتھ جو ہے آخر زمان اللہ کے پیارے نبی پر اٹھا ہے، تو فرمایا کہ بیٹا اگر تیرا جو ہے ہاتھ اس کے چہرے پر اٹھا ہے، اس نے تجھے کچھ نہیں کہا، وہ تجھے معاف بھی کر دے گا، تجھے ہاتھ بھی عطا کر دے گا، اب وہ کٹا ہوا ہاتھ جب بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں لے جاتے ہیں تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے یا رسول اللہ مجھے معاف کر دیجئے، کلمہ بھی پڑھا لیجئے اور یہ کٹا ہوا ہاتھ بھی عطا فرما دیجئے، میرے مصطفیٰ نے وہ ہاتھ جو ہے بازو کے ساتھ جوڑا، اپنے نواب دم لگایا، ہاتھ بھی عطا فرما دیا، تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اخلاق ہے۔ تو دوستو یہی عرس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل جو ہے وہ ہمیں سبق دیتی ہے، درس دیتی ہے کہ ہم بھی اپنے جو ہے دو روز بنا کے معمولات میں اپنے اخلاق کو درست کر لیں، تاکہ اللہ رب العزت بھی راضی ہو جائے، اللہ کا رسول بھی راضی ہو جائے، جن کے آستانے پہ آج فیض لے رہے ہیں وہ بھی راضی ہو جائے۔ وہ ما توفیقی الا باللہ۔ ایک لو رنگ جو ہے یہی جہاں تک بات کر رہے ہیں، سبحان اللہ، ایک لو رباب بھی وہی ہے، سبحان اللہ، عورتوں اور مردوں نے یہ رنگ پہنا ہوا ہے، یہ اس مصطفیٰ کی نشانی ہے جو یورپ کے اندھیروں تک پہنچ اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، جشن عید ولاد النبی، جشن عید ولاد النبی، شان صدیق اکبر، دربارِ عالیہ مہری شریف، دربارِ عالیہ شادپور شریف، دربارِ عالیہ سلیال شریف، اللہ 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 ابھی یہ ہے حضرت یہاں کا پیغام، سبحان یہ خواجہ صوفی نوابوددین اللہ علیہ کا پیغام، سبحان اللہ، اور اس دربار سے دربار، سبحان اللہ، بلیک برن، سبحان اللہ، یہ بلیک برن میں بھی کیا ہو کے آیا، ہو کے آیا، اور وہاں بلیک پر اس دربار میں فقیر گیا اور جاتا شروع سے ہر سرکار بھی جاتے رہے، وہاں سے یہ شمولیت ہو رہی ہے، یہ رنگ یہ اس نور کی الیکٹرون کی بات نہیں کر رہا، یہ پوزیٹرون نور کی بات، سبحان اللہ، یہ نور کو سمجھتے ہیں، بجلی کو بھی سمجھتے ہیں، وہاں بیٹھے ہوئے تمام آخری دور تک ہونا جہاں مادیت کی وہاں سے یہ صوفی بن کے وہاں پیدا ہو کے یہ بچے پیدا ہو کے انہوں نے رمانی مصطفیٰ اور مرشد کا پٹا پہنا، سبحان اللہ، فکر خدا کی سفید ٹوپی پہلی، سبحان اللہ، تو یہ میں نے آگے پہلے بھی اظہار کیا تھا کہ یہ بات جو ہے اس لیے بتائی ہے کہ خدا کا شکر ہے، سبحان اللہ، اور جنہوں نے اپنی بندہ کی محبت کے سجدے کیے ذکر اخلاص سے کیا، یہ ان کا پیغام ہے، اور ہے کہ مرنا مرنا ہر کوئی آخے، اور تو بھی مرنا میں بھی مرنا، اس مرنے دا کی کے مرنا جس مرد مرنے چ دید نہ ہوئے سجن دی، او دا کی مرنا جے مرنا مر جاوے بندہ، سجنوں ایک میرا کام میں کرنا کہ میرا منہ جڑا سجنا دے ول کرنا، سجنا ول میرا منہ کر کے میری اکھیاں بھی بند نہ کرنا، جدید ہو جائے سجن دی
پھر دوستوں کی مرنا کیا دن کی مرنا چاہے لندن ہو چاہے دنیا کا کونا ہو سب بات ہے دید کی اللہ کی یاد کی اور یہ گوشت ختم کیڑے مکوڑے کھا جائیں گے ہڈیاں یہ جنات کھا جائیں گی روح اللہ قبض کر لے گا اور پیسے ہمارے اولادیں اور بیوی بچے کھا جائیں گے ہمارے پاس یہی رہ جائے گا جو ان فقیروں نے ہمیں بتایا ہے کہ اللہ اللہ کرو